बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कमरे में उदासी बू की तरह फैली थी। उस दीवार से उस दीवार तक और फर्श से लेकर छत तक उदासी ही उदासी थी। खुशी में खुशबू और गम में बू होती है। आप खुश हैं तो आपके दाएं बाएं आगे पीछे खुशबू हलकोरे ले रही होगी और आपको देखने आपको मिलने वाले लोग उस खुशबू से मस्त हो जाएंगे। और जब गम आएगा तो आपके वजूद से हल्की हल्की बू निकलेगी और ये आहिस्ता आहिस्ता आपके पूरे माहौल को आलूदा कर देगी। और ये आलूदगी आपके इर्द गिर्द मौजूद चीज़ों की हैयत, रंगत और रोशनी पर भी असरअंदाज होगी। आपकी रोशनियाँ मध्यम हो जाएंगी, आपके रंग का रंग उड़ जाएगा और आपकी चीज़ों की शेप ख़राब होने लगेगी। मैं इसके कमरे में दाखिल हुआ तो वहाँ उदासी की बू फैली थी और वो उस बू में लाश बनकर इजी चेयर पर बैठा था। चेयर आहिस्ता आहिस्ता आगे पीछे हो रही थी। उसकी रूसी बिल्ली उसके कदमों में बैठकर उसको हैरत से देख रही थी और उसकी घड़ी, माफ़ कीजिएगा, वॉल क्लॉक की टिक टिक माहौल को मज़ीद उदास, मज़ीद दुखी बना रही थी। हमारी जज्बाती कैफियत को सबसे पहले हमारे पालतू जानवर पहचानते हैं। आप खुश हैं तो आपको उसकी खुशी की झलक सबसे पहले आपके कुत्ते, आपकी बिल्ली, आपके तोते और आपके घोड़े की आंखों में मिलेगी। और आप दुखी, उदास या अफसरदा हैं तो आपके पालतू जानवरों की गर्दनें फ़ौरन लटक जाएंगी और उनकी आंखों में हैरत और उदासी मौजें मारने लगेगी। इसकी वजह जज्बात हैं। हमारा अपने पालतू जानवरों के साथ जज्बात का ताल्लुक़ होता है। चुनाचे ये जानवर हमारे जज्बात में आने वाली हर तब्दीली भांप लेते हैं। आप किसी भी शख्स से मुलाकात से कबल चंद लम्हों के लिए उसके पालतू जानवरों के पास रुक जाएं, वो आपको अपने मालिक की जज्बाती कैफियत से आगाह कर देंगे। हमारी उदासी हमारे दुखों का वॉल क्लॉक के साथ भी बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है। हम जिंदगी के आम दिनों में वॉल क्लॉक की टिक टिक पर तवज्जो नहीं देते, लेकिन यूं ही हम पर गम उतरता है, हमें टिक टिक की आवाज़ें घेर लेती हैं और ये आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता माहौल में मौजूद आवाज़ों पर हावी आ जाती हैं। घड़ी की टिक टिक और उदासी का आपस में कितना गहरा ताल्लुक़ है, आप उसका अंदाज़ा फिल्मों से लगा लीजिए। दुनिया की तमाम फिल्मों में जब किरदार उदास या दुखी होते हैं तो फिल्म मेकर्स घड़ी की टिक टिक सुनाते हैं और कमरे में भी घड़ी की टिक टिक तमाम आवाज़ों पर भारी थी। मैं कमरे में दाखिल हुआ, कुर्सी खींची और चुपचाप उसके सामने बैठ गया। हम बड़ी देर तक उदासी की बू और वॉल क्लॉक की टिक टिक में चुपचाप बैठे रहे। उसकी रूसी बिल्ली कभी उसकी तरफ देखती थी और कभी मेरे पाँव चाटने की कोशिश करती थी और मैं हैरत से कभी दाएं देखता था और कभी बाएं। ये शख्स मेरा दोस्त था। यह मुल्क का नामवर तख्लीक़कार था। उसकी नज़में, उसके अफसाने, उसके कालम और उसके ड्रामे मुल्क के लाखों लोगों की ज़हनी ग़ज़ा थे। ये जज्बों को लफ्ज़ देने का माहिर था। लोगों की ज़बानें जब बात करते करते थक जाती थीं तो उसके फ़िक्रे, उसकी तहरीर आगे बढ़कर उसके अबलाग की उंगली पकड़ लेती थी। ये इंसान के छोटे जज्बों और गूंगे एहसासात का तर्जमान था। ये इंसान के टूटे इरादों की खामोशी तक महसूस कर लेता था। इन्हें बाद अज़ां आवाज़ दे देता था, लेकिन फिर ये खामोश हो गया। इसकी नज़में, इसके अफसाने, इसके ड्रामे और इसकी हदायतकारी चुप हो गई और ये घर के एक कमरे तक महसूर होकर रह गया। डॉक्टर आते थे, डॉक्टर जाते रहे, दुआएं आती रहीं और खर्च होती रहीं। बीवी बच्चे अपना अपना जोर लगाकर थक गए, लेकिन उसकी उदासी, उसकी चुप की बर्फ़ न पिघली। यहाँ तक कि उसकी बीवी ने मुझे फ़ोन किया और मैं उसके कमरे में उतरने पर मजबूर हो गया। वो कमरा कमरा नहीं, वो ज़िंदा इंसान की कब्र थी और वो उस कब्र के एक कोने में इजी चेयर पर पड़ा था। हम बड़ी देर तक चुपचाप बैठे रहे, यहाँ तक कि उसने बोलना शुरू कर दिया। इंसान की मौजूदगी दुनिया की सबसे बड़ी दवा होती है। इंसान जब बीमार के सराहाने बैठ जाता है तो बीमार का हाल अच्छा होने लगता है। यही वजह है दुनिया के तमाम मज़ाहब ने इयादत का हुक्म दिया है। आप किसी चुप मरीज़ के पास बैठ जाएं, वो चंद लम्हे बाद बोलना शुरू कर देता है और उसने
بھی یہی کیا، مگر اس کی آواز صدیوں پرانی غار سے آ رہی تھی۔ مجھے اس آواز میں بند غار کی پھپھندی تک کی بو محسوس ہو رہی تھی۔ وہ بولا، میں نے 20 سال انتظار کیا۔ یہ انتظار روز دروازے کی دستک بن کر میرا کوڑا بجاتا رہا۔ وہ اپنے کمرے کے دروازے پر ہونے والی ہر دستک کو، اپنے فون کے ہر SMS اور ہر رنگ کو اس کی آواز سمجھتا تھا اور پورے اشتیاق، پوری لگن سے دروازہ کھولتا تھا۔ میں ہر SMS کو بے تابی سے پڑھتا تھا اور ہر فون کو اس کا فون سمجھ کر اٹھاتا تھا۔ میں ہر آہٹ کو اس کے قدموں کی آواز اور ہر ہیلو کو اس کا ہیلو سمجھتا تھا۔ مجھے ہر پیلا دوپٹہ اس کا دوپٹہ اور ہر گلابی سویٹر اس کا سویٹر، ہر آہستہ آہستہ پھیلنے والی خوشبو اس کی خوشبو اور ہر دوسرا تیسرا چہرہ اس کا چہرہ لگتا تھا۔ میں کافی کے ہر کپ میں اس کی انگلیوں کی مٹھاس تلاش کرتا تھا اور چنار کے ہر گرتے پتے کو اس کے پاؤں کی چاپ سمجھ کر چونک اٹھتا تھا۔ مجھے پہاڑوں پر گرتی ہوئی برف میں اس کے سانسوں کی گرمی محسوس ہوتی تھی۔ میں ٹرین کی سیٹی اور چھک چھک میں اسے محسوس کرتا تھا۔ میں ایئرپورٹس پر، جہازوں کے اندر موجود مسافروں میں، ڈیوٹی فری شاپس پر اور ٹرانزٹ ہالز کے ریسٹورانٹوں میں اس کو تلاش کرتا تھا۔ مجھے خطوں کے انبار میں دبے کسی ایسے خط کا انتظار تھا جو کھلے اور کھلتے ہی اس کی آمد کا پیغام دے دے۔ میں گیندے کے پھولوں کے موسم میں اسے تلاش کرتا تھا اور گلاب کی جھاڑیوں کے قریب بیٹھ کر اس کی باتیں کرتا تھا، اس کے کہکہے یاد کرتا تھا۔ مجھے دیوسائی کی جھیلوں میں اس کے پاؤں کا عکس نظر آتا تھا اور میں ہر سال اس کی یاد منانے کے لیے شنگریلا، پیرس اور کیپری جاتا تھا اور گھنٹوں جھیلوں، دریاؤں اور آبشاروں کے پاس بیٹھا رہتا تھا۔ میں نے اس کی پسند کی ایک ایک فلم سینکڑوں بار دیکھی اور اس کی پسند کے گیت ہزاروں بار سنے۔ میرا دل کہتا تھا کوئی ایک دن اسے واپس لے کر آئے گا اور اس کی واپسی میری زندگی کے ٹوٹے ہوئے دھاگے پر دوبارہ گرا لگا دے گی۔ زندگی کا پل دوبارہ شروع ہو جائے گا اور میرے جذبے اس پل پر چھوٹے بچوں کی طرح چھلانگیں لگائیں گے۔ وہ رکا، لمبی سانس لی اور دوبارہ گویا ہوا۔ میں 20 سال تک اس انتظار کا انتظار کرتا رہا۔ یہ انتظار جنون بن گیا اور مجھے اس جنون میں ٹی وی کے ہر اشتہار میں وہی نظر آتی تھی۔ انتظار تخلیق کی کھاد ہوتا ہے۔ یہ تخلیق کاروں کی تخلیق کی کھیتیاں لہلہاتا ہے۔ میری تخلیق بھی اس کے انتظار کی دین تھی۔ میرا انتظار میری کل تخلیق تھا۔ میں نے اس انتظار کی انگلی پکڑ کر سینکڑوں نظمیں، درجنوں افسانے، 20 ڈرامے لکھے۔ یہ انتظار میری گفتگو کی گہرائی بھی تھا۔ یہ میری ذات، میری شخصیت کی کل عمارت تھا۔ میں سر سے پیر تک اور آگ اور کام سے آرام تک انتظار تھا اور اس انتظار نے مجھے ایئرپورٹ کی آمد و رفت کا بورڈ، ٹرین آنے سے پہلے کی بے چینی اور چائے کی پتیلی میں ابال جیسی افراتفری بنا دیا تھا۔ میرے کان، میری آنکھیں، میرا لمس اور میرے ذائقے سب انتظار میں ڈھل چکے تھے۔ لیکن پھر اچانک اس نے ایک ٹھنڈی اور لمبی سانس بھری۔ لیکن پھر پچھلے مہینے یہ انتظار ختم ہو گیا۔ میری ڈور بیل بجی، میرے دروازے پر دستک ہوئی اور وہ میرے دروازے پر کھڑی تھی، میں جس کا 20 سال سے انتظار کر رہا تھا۔ میرے دروازے پر کھڑی عورت صرف عورت نہیں تھی، وہ میرے انتظار کی لاش تھی۔ براؤن بال سفید ہو چکے تھے، اس کے موتیوں جیسے دانتوں پر وقت کی بدبودار پلاہٹ اتر چکی تھی۔ اس کی گردن کی جلد لٹک رہی تھی، چہرے کی سرخی بیمار زردی میں ڈھل چکی تھی۔ چال میں واضح لڑکڑاہٹ، اس کی باتوں کے ربط کو ختم کیے ہوئے صدیاں گزر چکی تھیں۔ وہ بات کرتے کرتے بات کا سرا کھو بیٹھتی تھی اور پھر کئی منٹوں تک لفظوں کے کاٹ کباڑ سے پچھلی بات کا سرا تلاش کرتی رہتی تھی۔ ذات کی خوشبو اور رنگ دونوں اڑ چکے تھے۔ وہ ٹرین کے بعد اسٹیشن کا سناٹا بن چکی تھی اور میں اپنی پوری زندگی کو جس کی امانت سمجھتا رہا تھا، وہ مجھ سے صرف 40,000 روپے مانگنے آئی تھی۔ اس نے بچے کی فیس ادا کرنی تھی اور
اس مطالبے کے ساتھ ہی میرا انتظار ختم ہو گیا اور اس انتظار کے ساتھ ہی میری تخلیقات کی روح بھی مر گئی۔ میں شاعر سے دیوالیہ پنساری بن گیا۔ اس نے آہ بھری اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اس کی بلی نے انگڑائی لی، گردن اوپر اٹھائی اور لمبی کڑلاہٹ بھری۔ میں نے زندگی میں پہلی بار کسی بلی کو انسان کی طرح کرلاتے دیکھا تھا، اور یہاں سے انتظار اور یہاں سے میری ملاقات ختم ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔